السلام عليكم. اکسفورڈ ریڈنگ سائیکل بک 3، اس کی پوئم ہے ڈی جمبلنگز، ٹھیک ہے، ایڈورڈ لیئر کی لکھی ہوئی ہے. ایڈورڈ لیئر صاحب مشہور ہیں اپنی نان سینس پوئمس کے وجہ سے، تو یہ بھی ایک نان سینس پوئم ہے جس کا مقصد جو ہے جسٹ فن ہے، اور فن ہی فن میں بچوں کو کچھ ورڈس سکھانے ہیں، کچھ کانسیپٹس دینے ہیں، اور ادروائز پوئم کا مطلب جنرلی نان سینس ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس سے کوئی اس کے کوئی معنی ویسے نہیں ہوتے. تو جی جمبلیز ہیں، وہ بہت ساری ایسی چیزیں ایجاد کرتے ہیں، یہ نا ایسے نئے الفاظ ایجاد کرتے ہیں جن کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. تو جمبلیز کوئی چیز ہوتی ہے، کیا چیز ہوتی ہے وہ آگے بتائیں گے. تو کچھ جمبلیز تھے اور کافی لمبی سی پوئم ہے، انہوں نے اس کو یہاں پہ بہت تھوڑا سا دیا ہوا ہے، باقی اس کے اس سے آگے بھی ہے کہ جمبلیز نے کیا کیا. تو شروع کرتا ہے، پھر آگے میں بتاؤں گا کیا ہوا تھا. دے وینٹ ٹو سی ان اے سیو، دے ڈڈ. سیو کیا ہوتی ہے؟ چھنی، آٹا چھاننے کی چھنی یا کوئی اور چیز چھاننے کی چھنی جو ہوتی ہے. دے وینٹ ٹو سی ان اے سیو، دے ڈڈ. ان اے سیو دے وینٹ ٹو سی، ان اسپائٹ آف آل دیئر فرینڈس کڈ سے، آن اے ونٹرز مارن، آن اے اسٹارمی ڈے، ان اے سیو دے وینٹ ٹو سی. کیا ہوا کہ وہ چھنی میں بیٹھ کے سمندر گھومنے چلے گئے. عجیب بیوقوف سے تھے کہ ایک چھنی، چھنی کے اندر تو پانی آ جاتا ہے، اب پانی آ جائے گا تو سمندر میں چھنی آگے جائے گی کیسے؟ تو چھنی میں بیٹھے سمندر کے سفر میں جانے کے لیے، حالانکہ ان اسپائٹ آف آل دیئر فرینڈس کڈ سے، حالانکہ ان کے سارے دوست ان کو کہہ رہے تھے کہ نہ کرو، ایسا نہ کرو. ان اسپائٹ کا مطلب اس کے باوجود انہوں نے کیا. آن اے ونٹرز مارننگ، حالانکہ سردیوں کی صبح تھی، آن اے اسٹارمی ڈے، حالانکہ طوفانی دن تھا، لیکن پھر بھی ان اے سیو دے وینٹ ٹو سی. And when the sieve turned round and round and everyone cried, you'll all be drowned. اور جب وہ سیو جو چھنی تھی وہ گول گول گھومنے لگی اور سب نے کہا لو بھائی اب تو تم ڈوب ہی جاؤ گے. دے کالڈ الاؤڈ اور سی وینٹ بگ. اینچ جو ہے نا وہ از ناٹ کا ایک انداز ہے بات کرنے کا، تو ہماری سیو اتنی بڑی نہیں ہے. تو جب سب نے کہا کہ تم ڈوب ہی جاؤ گے، دے کالڈ الاؤڈ، انہوں نے زور سے بولا، اور سی وینٹ بگ، ہماری جو چھنی اتنی بڑی نہیں ہے، لیکن بٹ وی ڈونٹ کیئر اے بٹن، وی ڈونٹ کیئر اے فیل، لیکن ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ بات کی جاتی ہے نا، وی ڈونٹ کیئر اے بٹن، ہمیں تھوڑی سی پرواہ نہیں ہے. جتنا چھوٹا ایک بٹن ہوتا ہے نا، اتنی بھی پرواہ نہیں ہے ہمیں. جتنی چھوٹی ایک فیگ ہوتی ہے نا، خود کیا ہوتی ہے آپ انجیر، تو جتنی چھوٹی سی ایک انجیر ہوتی ہے نا، اتنی بھی پرواہ نہیں ہے ہمیں، ذرا سی پرواہ نہیں ہے اس بات کی. تم لوگوں کی فضول باتیں ہر وقت کرتے رہتے ہو، لوگوں کو ڈراتے رہتے ہو، ہم نہیں ڈرنے والے تم لوگوں کی باتوں سے. تو ہمارے یہ چھنی چھوٹی سی ہوگی لیکن ہم نہیں ڈرتے. ان اے سی ویل گو ٹو سی، اور ہم ضرور جائیں گے اپنی چھنی بیٹھ کے سمندر میں. فار اینڈ فیو، فار اینڈ فیو آر دا لینڈز ویئر دا جمبلیز لیو. بہت ہی کم ایسی جگہیں ہیں دنیا میں جہاں پہ ایسے جمبلیز رہتے ہیں. دیئر ہیڈز آر گرین اینڈ دیئر ہینڈز آر بلو اینڈ دے وینٹ ٹو سی ان اے سی. ان کے سر ہرے ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ نیلے ہوتے ہیں، اور وہ جاتے ہیں، وہ گئے سمندر میں سیو میں بیٹھ کے. آگے جا کے ان کو بڑی چیزیں ملیں راستے میں، کبھی کچھ ملا، کبھی کچھ ملا، کبھی کشتی میں اس میں سیو میں پانی آ گیا، پھر انہوں نے اپنے پانی میں اپنے پاؤں کو بچانے کے لیے کچھ کیا، پھر کچھ کیا. بالآخر کار بڑے سالوں کے بعد وہ گھوم پھر کے واپس آئے، تو لوگ بہت حیران ہو گیا، تم لوگ واپس بھی آ گئے اور اتنے بڑے بڑے بھی ہو گئے، کاش ہم بھی تمہارے ساتھ چلے جاتے تو ہمیں روکتے نا. تو یوں سمجھ لیں، تھوڑا سا ایک ہنٹ ہے اس میں اس بات کی طرف کہ دنیا میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کچھ ایسے کام کرتے ہیں تو باقی دیکھنے والوں کو لگتے ہیں کہ یہ تو بڑے امپاسبل سے کام ہے، تم نہیں کر سکو گے، یہ نہیں ہو سکے گا، بالکل امپاسبل ہے، تم تو بہت خطرے میں ڈال رہے ہو اپنے آپ کو، یا بڑے مشکل کام کو کرنے جا رہے ہو، اتنی محنت کرو گے ہو بھی نہیں پائے گا، بلا وجہ چھوڑ دو، نہیں کرو. تو ڈسکریج کرنے والے دنیا میں بہت لوگ ہوتے ہیں، جب بھی کوئی نیا کام کرتا ہے، مشکل کام کرتا ہے، تو ان کو پاگل، دیوانہ، بیوقوف کہا جاتا ہے. ایسے ہی جیسے کہ ان کے بارے میں ایک ڈسکرپشن ہے نا کہ بیوقوف سے تھے، پاگل سے تھے، اور ان کو تھوڑا سا انہوں نے شائنہ اور مزاحیہ سا بنا دیا ہے کہ ہرے ہرے سر والے، نیلے نیلے ہاتھ والے. تو تھوڑا سا ہنٹ ہے اس بات کی طرف کہ اگر انسان کوشش کرے تو آخر کار لوگ کچھ بھی کہیں، اگر اپنے سر پہ دھن سوار ہے اور انسان واقعی کوشش کرے کچھ حاصل کرنے کی، تو آخر کار حاصل ہو بھی جاتا ہے. ٹھیک ہے، ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں، آپ میں کتنی سچی لگن ہے، اور اللہ تعالیٰ سے آپ کتنی مدد مانگتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ ایک نان سینس پوئم تھی. ایسی بہت سی نان سینس اور مزیدار سی پوئمز لکھی ہوئی ہیں انہوں نے. اوکے جی.